हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब। आई होप सो आप सभी के सभी बहुत अच्छे होंगे। मौलाना तारिक जमील जी का एक नया बयान आउट हुआ है, एक दो दिन पहले ये चैनल पे आया है। एंड बयान का जो टाइटल है वो है माय मदर इन लॉ। उनके जो फेवर्स हैं ना वो बताएंगे आज मौलाना तारिक जमील जी। वैसे मैंने इनका एक बयान पे रिएक्शन दिया था, तो उसमें उन्होंने कहा था कि बट नहीं, वो शायद हाँ, एक बयान था उसमें वो कहते कि पहले मतलब मौलाना वगैरह से शादी करने में लोग हिचकिचाते थे। तो एक बार मेरी बहन बैठी हुई थी और मेरी सास मेरा मतलब बयान सुन रहे थे, तब वो उनके सास नहीं बने थे। तो वो कहते कि मुझे बोलते कि उनको पूछते कि ये क्या ये मतलब ये कंवारे हैं। तो मेरी बहन कहती कि अरे इससे तो शादी कोई करता ही नहीं है। तो आई थिंक तब उनकी सास ने कहा था कि क्यों नहीं करता, हम इन्हें अपनी बेटी देंगे। शायद एक फेवर वो भी ये बताएंगे। अभी हम सुनते हैं कि इस बयान में ऐसा क्या है। सो लेट्स प्ले द वीडियो। उससे पहले आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग सब्सक्राइब वगैरह ज़रूर करें चैनल को। एंड इंस्टाग्राम पे जाके भी आप मुझे लिंक जो है जाके फॉलो कर सकते हो। सो गाइस चलो फिर वीडियो को हम लोग प्ले करते हैं बिना देरी करे हुए। तो जब मैंने दाढ़ी रख ली तो मुझे कोई रिश्ता ही ना दे। 14 बरस नवासों को संभालना शादी के बाद और एक छोटे से क्वार्टर में, ये एहसान मेरी नस्लें भी नहीं चुका सकती। फिर मैं बैरून के सफ़र जा रहा हूँ बच्चों को संभाल। मैं और मेरी बीवी हम दोनों मिल के जा रहे हैं 4 महीने के लिए। पीछे मेरे बच्चों को संभाला हुआ है। मुबशर मुदस्सर की जो वालदा हैं कहते हैं जो लोगों का शुक्र अदा नहीं करता वो अल्लाह का भी शुक्र अदा नहीं कर सकता। मन लम यशकुर नास लम यशकुरिल्लाह। अगर तुम लोगों का एहसान नहीं मानते और उनका शुक्र अदा नहीं करते हो तो तुम अल्लाह के शुक्रगुजार भी कभी नहीं बन सकते। अल्लाह की बंदी को जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए। उन्होंने मेरी शादी की। मेरा माहौल देहाती ज़िम्मेदारा, और मैं जब 4 महीने लगा के घर गया तो छोटे बच्चे भाग के मुझे मिलने आए। तो मुझे देख के सारे वापस दौड़ गए कि भूत आ गया, मेरी दाढ़ी में भूत आ गया। ये माहौल था हमारा। तो जब मैंने दाढ़ी रख ली तो मुझे कोई रिश्ता ही ना दे। अपने कि तो मौलवी बन गया, ऐसी तो नहीं रिश्ता दे। तो मुबशर की अम्मी ने अपनी बेटी मुझे दी और मेरी ज़िंदगी उस वक्त कांटों की सेज थी। मैं कांटों पे चल रहा था। उन्होंने अपनी बेटी कांटों पे चला दी मेरे साथ। इस कदर मेरी मशक्क़त और मुजाहदे की ज़िंदगी थी कि अब मैं सोचता भी हूँ तो हैरान होता हूँ कि अल्लाह ने कैसे गुज़रवा दी। उनकी सारी फैमिली ने उनकी मुखालफत की। उस अल्लाह की बंदी अकेली ने स्टैंड लिया और मुझे अपनी बेटी दी। अब मैं रायगढ़ में ज़िंदगी वक्फ़ कर चुका था। मैं जाऊं तो इसे कहाँ छोड़ूं। गांव ले जाता हूं तो माहौल कोई नहीं, ज़ुबान एक नहीं है, कल्चर एक नहीं है। सारी चीज़ों के बावजूद तन्हाई और तहज़ीब का फ़र्क वो जानलेवा होता है। और यहाँ उसको अलग रखूं तो फिर उसकी कफ़ालत कौन करे। मैं तो रायगढ़ में हूँ। 2 महीने के बाद भी छुट्टी मांगते थे तो डांट पड़ती थी कि इतनी जल्दी जाना चाहते हो। शादी के बाद 2 हफ्ते गुजार के मैं रायगढ़ गया तो अब्दुल वहाब साहब ने मेरी क्लास ली कि तू 2 हफ्ते ला के आ गया, इतनी देर कर दी थी। तो ऐसा माहौल। तो उन्होंने अपनी बेटी को अपने घर रखा, मेरे बच्चों को संभाला। 14 बरस जब तक वो बड़े नहीं हुए मैं अलग नहीं हो सकता था।
جب وہ بڑے ہوئے تو پھر میں نے الگ اپنی ترتیب بنائی. 14 برس نواسوں کو سنبھالنا شادی کے بعد، اور ایک چھوٹے سے کوارٹر میں، کوئی محل نہیں تھا، کوئی مالدار نہیں تھے، سفید پوش تھے بالکل. یہ احسان میری نسلیں بھی نہیں چکا سکتی کہ اللہ تعالیٰ ان کو عالی شان درجات نصیب فرمائے. پھر میں بیرون کے سفر جا رہا ہوں بچوں کو سنبھال، میں اور میری بیوی ہم دونوں مل کے جا رہے ہیں 4 مہینے کے لیے، پیچھے میرے بچوں کو سنبھالا ہوا ہے. 2 دفعہ میرا سفر 4 مہینے کا ہوا. پھر حج کے سفر ہر سال، پیچھے بچے اکیلے، ان کو مدثر سنبھالتا تھا، مبشر سنبھالتا تھا، اور ان کی بہنیں، ان کی والدہ، یہ پورا خاندان. انہوں نے میرے اوپر اتنا بوجھ ڈالا ہے کہ میں مرتے دم تک اس بوجھ کو اتار نہیں سکتا ہوں، اس کا میں حق نہیں ادا کر سکتا ہوں. اللہ ان کو کروڑ جنت نصیب فرمائے. ایسا کوئی نہیں کرتا ہے. شادی کے بعد بیٹیاں بوجھ بن جاتی ہیں، لیکن اس نے 14 برس اس بوجھ کو اٹھایا، خوشی کے ساتھ اٹھایا. ان کے والد اللہ ان کے درجے بلند فرمائے، وہ اللہ کے ولی تھے. ان کو دنیا سے رغبت، دونوں میاں بیوی کو دنیا سے رغبت ہی کوئی نہیں تھی. بہت اچھی زندگی گزاری، بہت اچھی آخرت بنائی. اللہ ان کے درجے بلند فرمائے. یہ اس طرح کے بوجھ اٹھانے والی ماں کوئی ہوتی ہے، باپ کوئی ہوتا ہے. تو میں اپنے بچوں کو بھی کہتا رہتا ہوں کہ تمہارے نانے نانی، تمہارے ماموں، تمہاری خالائیں، انہوں نے تم پر جو احسان کیا ہے اسے کبھی بھلانا نہیں ہے. یہ بہت کم لوگوں کا یہ ظرف اور یہ حوصلہ ہوتا ہے. اور مطلب ہے کہ کوئی دنیاوی کشادگی بھی کوئی نہیں ہے، تنگی ہے. تو اللہ ان کو کروڑ جنت نصیب فرمائے. میں جو دنیا میں پھرنے کے حوصلے میرے اندر آئے تو ان کی وجہ سے، اگر میرے بچے سنبھالے نہ جاتے تو میں تو سفر نہیں کر سکتا تھا. میرے بچے کے ماموں نے، خالاؤں نے، نانی نے، نانا نے بچوں کو سنبھالا، اور میں پوری دنیا میں اللہ نے مجھے پھرایا، اور اللہ نے میری آواز کو پورے عالم میں پہنچایا، لگایا. والدین چلے جائیں تو ان کے لیے ایصال ثواب کرتے رہنا چاہیے. جس طرح سے وہ اس بیان کو سنا رہے ہیں تو ہم یہ مطلب سامنے دکھ رہا ہے کہ وہ کتنا ان کو بہت زیادہ احسان مند مانتے ہیں خود کو نا، اور وہ مطلب ان کا احسان کہتے میں کبھی نہیں چکا سکتا. اور بہت ہی بڑی بات ہے یہ، کہتے میں پوری دنیا میں اگر گھوما ہوں تو صرف ایک ان کی وجہ سے ہے نا، اپنے جو رشتہ دار ہیں ان کی وجہ سے. لیکن خاص انہوں نے درجہ اپنی جو مدنی لوح ہے ان کو دیا کہ جب مطلب میرے بچے جو تھے وہ چھوٹے تھے تو ان کو سنبھالا. ہم مطلب 4 مہینے کے لیے کبھی باہر جاتے تھے ان کو سنبھالا، پیچھے مطلب 14 سال تک ان کو سنبھالا ہے جب تک وہ بڑے نہیں ہوئے. تو یہ چیز بہت زیادہ بڑی ہوتی ہے، کیونکہ ہمیشہ وہ انہوں نے بالکل ایک بات کریکٹ کہی کہ ہر جگہ کہیں نہ کہیں لڑکیوں کو جو ہے مطلب بوجھ سمجھا جاتا ہے. کوئی نہ کوئی نہیں، مطلب کوئی ہی ایسا ہوتا ہے جو اس کو شادی کے بعد بھی مطلب ویسا ہی سنبھالے. تو انہوں نے اس کی پوری فیملی کو سنبھالا تھا، وہ بھی ایک چھوٹے سے کوارٹر میں. تو یہاں سے دکھتا ہے کہ کتنا زیادہ کوئی آپ سے اٹیچڈ ہے، اینڈ اپنا ہی ہمیشہ جو ہے آپ کے کام آتا ہے. سو انہوں نے اپنی جو ساس کی اتنی تعریف کی ہے تو وہ جب یہ بیان سنتی ہوں گی تو کتنا خوش ہوتی ہوں گی. تو یہ تھا ان کا بیان، اینڈ صحیح لگا کہ انہوں نے ڈسکس کیا اس چیز کے بارے میں کہ بھائی میرے اوپر بھی احسان ہیں کنہیں بہت بڑے شخصیت کے. تو یہ تھی ویڈیو. آئی ہوپ سو آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آئی ہوگی تو ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. سو گائز ملتے ہیں اب ہم نیکسٹ ایکشن ویڈیو کے ساتھ. تب تک جو آپ لوگ اپنا دھیان رکھیں، گھر پہ رہیں اور سیف رہیں. بائے بائے ایوری ون.